warahmatullahi wabarakatuh. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. قال تعالى في شأن حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. برادران عزیز، جیسے ہمارا ایک سلسلہ چل رہا تھا کہ ہم قرآن مجید کے بارے میں سن رہے تھے، اور ہم نے احادیث کریمہ سے یہ جانا کہ جو لوگ قرآن مجید پڑھتے ہیں وہ اللہ کے مقرب بنتے ہیں، اللہ ان سے محبت کرتا ہے، اور روز قیامت جہاں حساب و کتاب ہوگا، جہاں ہر ایک کی حقیقت سچائی کھل کر آئے گی، حقیقی مقام کس کا کیا ہے وہاں معلوم ہوگا، وہاں پر رب ذوالجلال قرآن پڑھنے والوں کو ایک خصوصی نعمتوں سے سرفراز فرمائے گا. وہاں پر اللہ ان سے یہ فرمائے گا کہ تم قرآن سناؤ، سب کے سامنے پروردگار یا عزت عطا فرمائے گا کہ قرآن پڑھنے والے اللہ کے سامنے اس کا کلام پڑھ کر سنائیں گے. پھر یہ بھی حکم ہوگا کہ جاؤ تمہارے جو رشتہ دار ہیں ان کی شفاعت کر کر لے کر آؤ. ہم نے یہ بھی سنا، ایک اور حدیث پاک میں میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ تم قرآن پڑھو، قرآن پڑھا کرو، کیونکہ جو قرآن تم پڑھتے ہو قیامت کے دن یہ تمہاری سفارش کرے گا، یہ تمہاری شفاعت اللہ کے بارگاہ میں کرے گا، کہے گا کہ یہ مجھے پڑھنے والا ہے. کبھی ایک رکوع پڑھتا تھا، کبھی ایک آیت پڑھتا تھا، کبھی ایک پارہ پڑھتا تھا، لیکن مجھے پڑھتا تھا پابندی سے. اگر اس سے خطائے ہوئی ہے تو آپ معاف فرمائیے. رب ذوالجلال کے سامنے قرآن مجید کو اللہ یہ طاقت، یہ گویائی عطا فرمائے گا کہ وہ اپنے پڑھنے والوں کے لیے شفاعت و سفارش فرمائے. برادران عزیز، اس سے سوچنے والی بات ہے کہ کتنی اہم چیز ہے قرآن مجید. یہ ہمارا دستور ہے، یہ ہمیں زندگی کا سلیقہ سکھانے والا دستور، اللہ کا حکم سمجھانے والا دستور، تو یہ چیزوں کو ہمیں اختیار کرنا ضروری ہے. اب اسی چیز کو آگے بڑھاتے ہوئے کہ قرآن مجید کے پڑھنے کا مقصد کیا ہے ہم نے جانا، تاکہ ہم اس سے نصیحت حاصل کر سکیں، اس سے سیکھ سکیں، احکام قرآن کو جان سکیں اور اس پر عمل کر سکیں. تو ایک چیز میرے ذہن میں بہت دن سے چل رہی تھی کہ میں آپ کے سامنے اس بات پر ضرور عرض کروں. ایک ایسا گناہ ہے جو بہت زیادہ سنگین، بہت بڑا، اور اللہ کی نظر میں بہت زیادہ جس کا گناہ ہے، جو بہت بڑی خطا ہے، لیکن ہمارے آج معاشرے میں بالکل عام ہے. وہ کیا ہے؟ وہ ہے غیبت کرنا. غیبت کرنا یہ ہمارے معاشرے میں بالکل عام ہے. قرآن مجید میں ارشاد ہوتا ہے کہ تم ایک دوسرے کی غیبت نہ کرو. قرآن کیا کہتا ہے؟ لا تغتب بعضکم بعض، لا تغتب بعضکم بعضا، کہ تم ایک دوسرے کی غیبت نہ کرو. اور یہ غیبت کرنا کیسا ہے؟ قرآن سمجھاتا ہے کہ تم یہ چاہتے ہو کہ تم اپنے مردار بھائی کا گوشت کھاؤ. تشبیہ اس کی برائی کہ اللہ کیسے دے رہا ہے. اللہ سمجھا رہا ہے کہ یہ جو تمہارا غیبت کرنا ہے،
یہ اسی کے مثال ہے، اسی کے ہم مثل ہے، اسی طرح ہے کہ تم اپنے بھائی کا مردار گوشت، اپنے مردار بھائی کا گوشت کھا رہے ہو۔ کیا تم وہ پسند کرتے ہو؟ کوئی پسند نہیں کرتا۔ پروردگار ہم کو سمجھا رہا ہے کہ تم غیبت نہ کرو۔ برادران عزیز، اب یہاں جب ہم غیبت کی بات کرتے ہیں تو ذہن میں خیال آتا ہے کہ غیبت ہے کیا چیز، اس کا ڈیفینیشن کیا ہے، یعنی کس حد تک کسی کے تعلق سے بات کرنا غیبت کہلائے گا۔ تو حدیث پاک میں آتا ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ تم کسی کا ذکر کرنا، کسی کے بارے میں اس کی غیر موجودگی میں بات کرنا ان اوصاف کے ساتھ، وہ اس کی کیریکٹرسٹکس، وہ اس کے اوصاف، وہ اس کی عادات، وہ اس کی خصلتیں کہ جس کو وہ ناپسند کرتا ہے، وہ اس کے اندر ہے، وہ آدمی کے اندر وہ تمام خصلتیں ہیں، اور وہ اس کا ذکر کرنا، ویسے یاد کرنا ناپسند کرتا ہے، اس کو ان اوصاف سے یاد کرنا، کسی شخص کے اندر کچھ خرابیاں ہیں ان خرابیوں سے یاد کرنا، یہ غیبت ہے۔ اور بتایا جاتا ہے کہ پھر ویسے ایسے آدمی پر، کسی پر، اپنے بھائی پر، مسلمان بھائی پر یہ کہہ دینا کہ جو صفت اس کے اندر نہیں ہے، جو کام اس نے نہیں کیا، جو خرابی اس کے اندر نہیں ہے، کوئی خوبی اس کے اندر نہیں ہے، اور اس صفت سے اس کو یاد کر رہے ہیں، وہ کیا ہے؟ تو میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ بہتان ہے۔ مثال اگر سمجھائی جائے تو بات واضح ہوگی کہ ایک آدمی بہت زیادہ غصے والا ہے، اس کو غصہ جلدی آ جاتا ہے، تو آپ دو آدمی بیٹھے ہیں، تیسرا آپ کا دوست ہے وہ موجود نہیں ہے، اور آپ نے کہا کہ بھائی کیا غصہ آتا ہے اس کو، ہر چھوٹی بات پر غصہ آ جاتا ہے، چھوٹی چھوٹی بات پر ناراض ہو جاتا ہے، تو یہ کیا ہے؟ یہ غیبت ہے، یہ غیبت ہے، اور اس کے اندر وہ برائی تھی نہیں۔ جیسے جھوٹ بولنا ایک بہت بڑی برائی ہے، ایک بھائی آپ کا جھوٹ نہیں بولتا، لیکن آپ نے کیا کہہ دیا، ارے بھائی کبھی کبھی جھوٹ بول دیتا ہے، تو یہ بہتان ہے، یہ بہتان ہے، غیبت سے زیادہ گناہ بہتان کا ہے۔ اب یہاں ہمیں اپنے آپ کو سوچنا ہے، ایک حدیث پاک آپ کے سامنے رکھوں اور بات آپ کو اور واضح ہو جائے گی کہ غیبت کس حد تک کتنا نازک مسئلہ ہے اور اس کی بہت بڑا گناہ ہے۔ اس دونوں چیزوں کو آپ سیکھیں گے، سمجھیں گے، تو بات سمجھ میں آئے گی کہ ہم سے کتنا گناہ ہو رہے ہیں، ہم کتنا گناہوں میں اپنے آپ کو مبتلا کر چکے ہیں۔ کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک طویل خامت خاتون حاضر ہوئی، بہت لمبی خاتون تھے، حاضر ہوئے، بات کی، بات کرنے کے بعد حضور سے جو اپنا معروضہ تھا پیش کر کر واپس لوٹ گئے۔ جب واپس جا رہے تھے، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے وہ طویل خامت خاتون کو دیکھ کر کہا کہ کتنی لمبی خاتون، کتنی لمبی خاتون ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عائشہ، تم نے غیبت کی ہے، تم نے غیبت کی ہے۔ اس پر اماں جان بی بی عائشہ صدیقہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں نے تو وہی کہا ہے جو اس کے اندر ہے، میں نے لمبے کو لمبا کہا ہے۔ میرے آقا نے کہا کہ ہر اس صفت سے ذکر کرنا اپنے بھائی کا، کہ کسی شخص کا ایسا تذکرہ کرنا، ان اوصاف سے تذکرہ کرنا جسے وہ ناپسند کرتا ہو، وہ اس کے اندر ہو، موجود ہو اوصاف، تب بھی غیبت ہے۔ تو یہاں پر جھوٹا بولنا، مکار بولنا، اس کی خرابیوں کے اندر اس کے گناہوں کو ہی لانا ضروری نہیں ہے،
اگر کوئی پستخد ہے اور اس کے پستخد ذکر کرنے سے ناپسند ہے اس کو کہ کوئی اسے پستخد کہے، کوئی موٹا ہے اور اسے موٹا کہنا ناپسند ہے، کوئی لامبا ہے اسے لامبا کہنا ناپسند ہے، کوئی کالا ہے اسے کالا کہنا ناپسند ہے، تو یہ تمام چیزوں سے اگر کوئی اسے یاد کر رہا ہے، کوئی اسے چھیڑ رہا ہے، ظاہری طور پر ہو یا اپنے محفلوں میں اس کے بارے میں ایسے ذکر کر رہا ہے، تو میرے آقا فرماتے ہیں کہ جن جن اوصاف سے کسی مومن کا دل دکھتا ہوگا ان اوصاف سے اسے یاد کرنا یہ غیبت ہے۔ یہ اسلام کی خوبی ہے برادران عزیز، یہ اسلام کی خوبی ہے کہ اسلام نہیں چاہتا کہ ایک مومن دوسرے مومن کو ان چیزوں سے یاد کرے کہ اگر اس کے سامنے ذکر ہو تو اس کا دل پٹھیس پہنچے۔ اور آج ہمارا معاملہ کیا ہے کہ ہم تو ہر ایک صفت، ہر ایک خرابی، کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ ہم چھوڑتے ہوں، ہماری کوئی محفل ایسی نہیں ہے، آپ غور کر کر دیجئے، جہاں پر ہم نے کسی کا عیب نہیں ظاہر کیا ہوگا، کسی کے ایسے صفت کے بارے میں خیال نہ کیا ہوگا، کلام نہ کیا ہوگا کہ جس سے وہ چڑھتا ہے، جسے وہ ناپسند کرتا ہے۔ اور حدیث پاک میں کیا آتا ہے، دیکھیے اس کی سنگین، کتنا سنگین جرم ہے، اس سے معلوم ہوتا ہے۔ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ غیبت کرنا یہ زنا سے بھی زیادہ سخت گناہ، غیبت کرنا زنا کرنے سے بھی زیادہ سخت گناہ ہے، جبکہ زنا کے لیے حد قائم ہے۔ اگر کوئی شادی شدہ زنا کرے تو اسے رجم کر کر مار دینا ہے، اگر کوئی غیر شادی شدہ زنا کرتا ہے تو 100 کوڑے لگانا ہے، اتنا سخت گناہ ہے۔ لیکن میرے آقا فرماتے ہیں کہ غیبت کا گناہ زیادہ سخت ہے زنا کے گناہ سے۔ تو اس پر صحابہ کرام نے پوچھا، یا رسول اللہ ایسے کیوں، جبکہ زنا کے لیے تو قرآن نے منع فرمایا ہے، حدیث نے منع فرمایا ہے، اس کے بعد بھی غیبت زیادہ بڑا گناہ کیوں ہے؟ میرے آقا نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی شخص اس سے زنا ہو جاتا ہے اور اس پر حد قائم ہو جاتی ہے، اسلامی مملکت ہو تو اس کو کوڑے مارے جائیں، رجم کیا جائے، یا پھر غیر اسلامی مملکت ہو تو یہ فوراً اللہ کے بارگاہ میں گڑ گڑائے، توبہ کرے، نادم ہو، اپنے گناہ سے اپنا چھٹکارا کرے، اپنے آپ گناہوں سے دور رکھے تو اللہ معاف کر دے گا۔ زنا کا معاملہ اللہ اور بندے کے درمیان ہے کہ وہ اللہ سے مانگتا ہے، اللہ عطا فرماتا ہے، لیکن اللہ نے غیبت کے معاملے کو الگ رکھا ہے کہ جب تک تم جس کی غیبت کیے تھے، جس کی برائی کیے تھے، جس کے دل کو ٹھیس پہنچائی تھی، جس کے بارے میں تم نے خراب کلام کیا تھا، جب تک تم اس سے معافی نہیں مانگو گے اللہ تمہیں معاف نہیں فرمائے گا۔ یعنی آپ اب لاکھ توبہ کریں، لاکھ گڑ گڑائیں، لاکھ اپنے آپ کو اللہ کے سامنے پیش کرے، رب ذوالجلال کے فیصلہ یہی ہے کہ جس کی غیبت کی تھی پہلے اس سے معافی چاہو، جس کی برائی کی تھی اس سے معافی چاہو، اس کے بعد پھر اللہ تم کو معاف کرے گا۔ برادران عزیز، آج ہمارے معاشرے کا عالم کیا ہو گیا کہ جس گناہ کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے روکا ہے، قرآن مجید میں جس کا ذکر آیا اور کہا کہ تم اس سے بچے رہو، یہ بہت سنگین جرم ہے، اللہ کو ناپسند ہے ایسا کام کرنا، اور آج ہمارا معاشرہ، ہمارا اپنا حلقہ ایسا ہو چکا ہے کہ ہم جب بات کرتے ہیں تو کسی نہ کسی کی غیبت ہی ہو جاتی ہے، کسی کا عیب ہی بیان کرتے ہیں۔ اگر ہم کو دیکھنا ہی ہے، بات کرنا ہی ہے، تو بات کرنے کے لیے 1000 موضوعات ہیں، 1000 الگ الگ قسم کی باتیں ہو سکتی ہیں، لیکن ہم کسی نہ کسی کا عیب ہی ظاہر کرتے ہیں، کسی نہ کسی کا دل ہی توڑنا چاہتے ہیں۔ یہ بات کیا ہے، کس کی فکر ہے، ہمیں یہ سوچنا چاہیے۔ اسلام کیا سکھاتا ہے، ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں روک رہے ہیں کہ تم ایسی بات سامنے تو دور، اپنے مومن بھائی کے سامنے دل توڑنا تو دور ہے، پیچھے بھی ایسی بات نہ کرو کہ جس سے اسے تکلیف ہوتی ہو۔ اور حدیث پاک میں کیا آتا ہے کہ جب کسی کا عیب تمہارے سامنے آ جائے، کسی کی کمزوری تمہارے سامنے آ جائے، کسی کی خطا تمہارے سامنے آ جائے، کوئی ایسی بات تمہارے سامنے آ جائے کہ جس سے وہ اس کی برائی ہوگی، اس کے اندر
وہ خرابی ہوگی. تو میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص دنیا میں اپنے مومن بھائی کے عیبوں کو چھپاتا ہے, دنیا میں اپنے مومن بھائی کے عیبوں کو چھپاتا ہے تو قیامت کے دن اللہ اس کے عیبوں کو چھپا دے گا. اور آج ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم ڈھونڈ ڈھونڈ کے لوگوں کے عیبوں کو تلاش کرتے ہیں, اس کی کمزوریوں کو تلاش کرتے ہیں, اور ہماری محفلوں میں بیٹھتے ہیں تو ہم کسی نہ کسی کی خرابی پر ہی بات کرتے ہیں. ارے اگر خرابی پر بات کرنی ہی ہے, اگر اپنے آپ کو خرابی کی طرف توجہ دلانی ہی ہے تو ذرا اپنے آپ کو دیکھ لو کہ میرے اندر کتنی خرابیاں ہیں, میرے اندر کتنی کوتاہیاں ہیں, میرے اندر مجھ سے کتنے عیب چھپے ہوئے ہیں, میرے عیبوں کو اللہ نے کتنے چھپا رکھا ہے, لوگوں کے سامنے ظاہر نہ کیا, مجھ سے کتنی غلطیاں ہو چکی ہیں اللہ نے ظاہر نہ کیا, اور میں کون ہوتا ہوں کسی اور بندے کی غلطیوں کو ظاہر کرنے والا. شاعر بڑا خوب کہتا ہے, میں اکثر عرض کرتا ہوں کہ نتھی اپنے حال کی خبر, نتھی اپنے حال کی خبر, رہے ڈھونڈتے اوروں میں عیب و ہنر, رہے ڈھونڈتے اوروں میں عیب و ہنر, جو پڑی اپنے آپ پہ نظر تو نگاہ میں کوئی برا نہ رہا. اگر اصلاح کرنی ہے, اگر عیب دیکھنے ہیں, اگر کسی کے عیبوں پر گفتگو کرنی چاہیے تو اپنے آپ کے عیبوں پر, اپنی کمیوں پر, اپنی کمزوریوں پر. یہ نہ ہو کہ ہم خود کمزور ہیں, ہم خود گناہگار ہیں, ہم خود خطاکار ہیں, ہم خود عیبوں میں اپنے آپ کو مبتلا کر چکے ہیں, اور ہماری جرت تو دیکھیے کہ ان عیبوں کو سدھارنے کی جگہ, اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑانے کی جگہ, توبہ مانگنے کی جگہ اور جسارت پر ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ کا فلاں بندہ عیب دار ہے. ہم کون ہیں؟ ارے ہم خود عیب دار ہیں, ہم خود خطاکار ہیں, ہم خود گناہگار ہیں. ہم دوسروں کے گناہوں پر گفتگو کریں گے, ہم دوسروں کے عیبوں پر گفتگو کریں گے, یا دوسروں کے خد و خامت پر گفتگو کر رہے ہیں تو یہاں پر یہ سوچنا چاہیے, ہماری بہنیں ہیں, ہماری مائیں ہیں, انہیں سوچنا چاہیے کہ ہم دوسروں کے عیبوں پر گفتگو کر رہے ہیں, کسی کے دبلے ہونے پر, کسی کے موٹے ہونے پر, کسی کے لامبے ہونے پر, کسی کے کالے ہونے پر گفتگو کر رہے ہیں, تو یہ سوچنا چاہیے کہ یہ جو گفتگو ہو رہی ہے یہ ہم نے اس کے اوپر نہ کی ہے, پروردگار کی خلقت پہ گفتگو کی ہے. کیونکہ اگر کسی کو اللہ نے کالا کیا ہے تو پروردگار کی خلقت ہے. اور آج ہم بیٹھ کر گفتگو کرتے ہیں. اگر آپ کو کچھ کرنا چاہیے, آپ کو یہ نظر آیا کہ اس کے اندر عیب ہے اور میرے اندر اللہ نے نعمت رکھی ہے, کچھ کرنا ہے تو اللہ کا شکر ادا کریں. اس نعمت کا صحیح بدلہ یہ ہے کہ ہم اللہ کا شکر ادا کریں, برخلاف اس کے شکر گزار بندے بننے کی جگہ پر ہم گناہگار بندے بنتے جا رہے ہیں. اور پھر اس سے آپ دیکھیں گے, اگر آپ ذرا سنجیدہ فکر سے غور کریں, تھوڑا سا اپنے آپ کو تھوڑا سا روک کر غور کریں کہ اس سے فائدہ کیا ہے. اگر میں گفتگو نہ بھی کروں تو کوئی چیز مجھ سے چھوٹ نہیں جا رہی ہے, اور اگر کسی کے عیبوں کو ظاہر کروں, کسی پر غیبت کروں, کسی کا بہتان اس میں ترازی میں کروں تو آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی فائدہ بھی نہیں, نہ مجھے کوئی چیز حاصل ہو رہی ہے, نہ میری ترقی ہو رہی ہے, نہ میری بلندی ہو رہی ہے, میں زمین سے ایک انچ بھی نہیں اٹھتا. کسی کی غیبت کرنے سے یہ نہیں ہوتا کہ میں زمین سے ایک انچ بڑھ جاؤں یا میرے رزق میں اضافہ ہو جائے, الٹا میرے گناہوں میں اضافہ ہو رہا ہے, گناہ کبیرہ میں اضافہ ہو رہا ہے, اللہ مجھ سے ناراض ہو رہا ہے, رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھ سے ناراض ہو رہے ہیں. یہ خیال ہی نہیں ہے کہ نہ جس چیز سے کوئی فائدہ نہیں, سوائے نقصان کی کوئی چیز ہمیں حاصل نہیں, وہ کام کیوں کرتے ہیں جس کے بارے میں حضور پاک نے ہمیں روکا, پروردگار نے ہمیں روکا, وہ کام کیوں کرتے ہیں؟ یہ سوال ہر ایک اپنے آپ سے کریں کہ بھائی آخر میں کسی کی غیبت کرتا کیوں ہوں, سوائے شیطان کے بھٹکاوے کے اور کچھ نہیں, صرف آئے کسی مومن کو تکلیف دینے کے اور کچھ نہیں, کسی کے تعلق سے دل میں برا جاننے کے اور کچھ نہیں, اس میں سوائے برائی کے اور کچھ نہیں ہے. اور یہ چیز ہمارے معاشرے میں دن بدن بڑھتی چلی جا رہی ہے. جو لوگ اپنے آپ کو نیک سمجھتے ہیں, متقی پرہیزگار سمجھتے ہیں, ان کی محفلوں میں غیبتیں ہو رہی ہیں, اور اس وجہ سے ہم اللہ کے ذکر سے غافل ہیں,
اللہ کی یاد سے غافل ہیں. اگر ہم سوچتے ہیں کہ اسی جگہ پر کہیں پر ہم کوئی حدیث کی بات کرتے, کوئی آیت کی بات کرتے تو کتنا اچھا ہوتا, کوئی اچھائی کی بات کرتے تو کتنا اچھا ہوتا. ہمیں چاہیے کہ اس کو ریپلیس کریں, خرابی کو اچھائی سے ہمیں ریپلیس کرنا چاہیے. یہ کوشش ہو ہماری, پریکٹیکلی سوچنا چاہیے. چلو کوئی چیز حاصل ہو رہی ہے تو کرے, کوئی چیز نہ دنیاوی چیز حاصل ہو رہی ہے نہ آخرت, تو برباد ہو ہی جا رہی ہے. اس طریقے سے ہمیں چاہیے کہ ہم غیبت سے بچیں. اور اسی لیے حدیث پاک میں آتا ہے کہ اگر کوئی بندہ غیبت سے توبہ کر لیتا ہے, غیبت سے توبہ کر لی, جس کی غیبت کی تھی اس سے معافی چاہ لی, اس نے ہم کو معاف کر دیا, اس کے بعد جب جنت میں جائیں گے تو اللہ کو غیبت اتنی ناپسند ہے کہ توبہ کرنے کے بعد بھی سب سے آخر میں جنت میں بھیجا, سب سے آخر. کیوں؟ کیونکہ تم نے غیبت کی تھی, توبہ کر لی ہوگی, پھر بھی اللہ تم سے خوش نہیں ہوگا, سب سے آخر میں جنت میں بھیجے گا. اور اگر کسی نے غیبت کی تھی اور توبہ نہ کیا, معافی نہ چاہی, اور اللہ کے سامنے اس کی مغفرت نہ ہوئی, تو پروردگار سب سے پہلے دوزخ میں ڈالے گا. دوزخ میں ڈالنے والوں میں, جانے والوں میں غیبت کرنے والوں کو سب سے پہلے ڈال دے گا. کیوں؟ کیونکہ اللہ کو یہ پسند نہیں ہے کہ ایک مومن دوسرے مومن کا دل توڑے, ایک مومن دوسرے مومن کے لیے برائی اپنے دل میں رکھے. اللہ نہیں چاہتا. اللہ تو چاہتا ہے کہ ایک مومن ویسے ہی دوسرے کا خیال رکھے جیسے اپنا خیال رکھتا ہے. ہم نے صحیح بخاری کی وہ حدیث بہت مرتبہ سنی ہے جہاں پر میرے آقا نے ارشاد فرمایا, لا یؤمن احدکم حتی احبکم, اپنے لیے وہ چاہتے ہو, لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفس او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ جب تک کوئی شخص مومن کامل نہیں ہوتا جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے وہ نہ چاہے جو اپنے لیے چاہتا ہے. تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے جب ہم اپنے بھائیوں کی غیبت کرتے ہیں, ان کے عیبوں کو تلاش کرتے ہیں, ان کے عیبوں کے بارے میں گفتگو کرتے ہیں, ان کی برائیوں کے بارے میں گفتگو کرتے ہیں, ان کی خامیوں کے بارے میں گفتگو کرتے ہیں, تو یہ خیال ہمیں ہونا چاہیے, یہ حدیث پاک ہمارے سامنے ہونی چاہیے. جہاں پر ہم یہ خیال کریں, یہ سوچیں کہ جب یہ میں کسی کی گفتگو کر رہا ہوں, کسی کی برائی بیان کر رہا ہوں, تو کیا یہ چیز میں اپنے لیے بھی پسند کرتا ہوں کہ لوگ بیٹھ کر میری برائی کریں, لوگ بیٹھ کر میری عیب جوئی کریں, لوگ بیٹھ کر میرے گناہوں پر تبصرہ کریں, لوگ بیٹھ کر میرے کم رنگ پر, کم خد پر, موٹاپے پر, طویل قامت پر, کمزوریوں پر گفتگو کریں؟ میں چاہتا ہوں؟ نہیں چاہتا. تو جب میں نہیں چاہتا کہ اپنے بارے میں ایسی گفتگو ہو, تو پھر مجھے یہ بھی حق نہیں ہے کہ میں اپنے بھائی کے بارے میں ایسی گفتگو کروں. یہ بات ہمیں سوچنی چاہیے. آج یہ چیز ہمارے اندر عام ہو چکی ہے, اور ہم میں سے کوئی نہیں ہے جس کو یہ کہہ سکتا ہے کہ میں اس سے بری ہوں. تو ہمارا کام ہے کہ ہم اس سے بچیں. یہ بہت چھوٹی چیز ہے اور اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے. جیسے میں نے عرض کیا کہ آپ اگر اس کو اختیار کریں کوئی فائدہ نہیں ہونے والا ہے, سوائے نقصان کے کچھ نہیں. دنیاوی نقصان ہے, اخروی نقصان ہے, وقت کا ضیاع ہے, ہر اعتبار سے آپ نقصان میں ہیں اگر آپ غیبت کر رہے ہیں. اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب آدمی غیبت کرتا ہے, کسی کے عیبوں کو بیان کرتا ہے, کسی کی خرابیوں کو بیان کرتا ہے, وہ اس میں اگر ہو بھی تب بھی کر رہا ہے, تو اللہ تعالیٰ کیا کرے گا؟ جب آپ کسی کے عیبوں کو بیان کریں گے, آپ کی نیکیاں اس کے کھاتے میں جاتی جائیں گی, آپ کے پاس سے نیکیاں نکالی جائے گی, اس کے کھاتے میں ڈالے جائیں گے. اور ایک وقت ایسا بھی آئے گا کیونکہ ہماری نیکیاں بالکل تھوڑی سی رہ گئی. آج ہم دنیا میں اتنے اپنے آپ کو
منہمک کر چکے ہیں، اتنا زیادہ دنیا میں ہم مبتلا ہو چکے ہیں، صبح سے شام تک دنیا اتنا کر رہے ہیں کہ نیکیوں کا وقت ہی کتنا ہے، جہاں نماز پڑھتے ہیں وہاں ریاکاری ہو رہی ہے، دکھاوا ہو رہا ہے، صدقہ دے رہے ہیں تو یہ خیال ہو رہا ہے کون دیکھ رہا ہے، کون خوش ہو رہا ہے، کون تعریف کر رہا ہے، تو ہمیں معلوم نہیں کتنے اعمال ہیں جو مقبول ہو رہے ہیں، کون سی نیکیاں ہیں جو قبول ہو رہی ہیں، تو نیکیاں بالکل تھوڑی اور گناہ تو بس ہم شمار ہی نہیں کر سکتے۔ تو ہوگا کیا، جب جب کسی کی غیبت کریں گے تو ہمارے نیکیاں اس کے پاس ڈال دی جائے گی، اور ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ ہماری نیکیاں ختم ہو جائے گی، پھر بھی ہماری غیبتیں اگر چلتی رہے، ہماری تہمتیں اگر چلتی رہے، اگر برائیوں کا سلسلہ جاری رہے تو ہوگا کیا، پھر اس کے گناہ ہمارے اوپر ڈال دیے جائے، اور ہم یہ خیال کرتے ہوں گے کہ نہیں میرے پاس نیکیاں ہیں، میں نے حج کیا ہے، میں نے عمرہ کیا ہے، میں نے صدقہ دیا ہے، میں نے روزہ رکھا ہے، میں نے نمازیں پڑھی ہیں، میں نے اچھے اچھے کام کیے ہیں، میں نے قرآن مجید کی تلاوتیں کی ہیں، میں نے ذکر کے محفل میں بیٹھ کر ذکر کیا ہے، میرے پاس تو نیکیاں ہوں گی، اور حشر کا میدان ہوگا، قیامت میں حساب و کتاب ہوگا، اور خدا نہ خواستہ اللہ یہ حکم دے گا کہ اس کا نام اعمال اس کے بائیں ہاتھ میں دے دیا جائے، ہم پریشان ہوں گے، وہاں سے کوئی لوٹنا نہیں ہے، وہاں پر پھر آ کر یہاں پر عمل کرنا نہیں ہے، وہاں پر تو حساب و کتاب ہونا ہے، اور وہاں پر اگر ہمارے بائیں ہاتھ میں نام اعمال ہوگا اور یہ پوچھا جائے گا کہ میرے نیکیاں گئی تو گئی کہاں، وہاں پر آپ کو بتایا جائے گا کہ تمہاری نیکیاں تو ان کے کھاتے میں چلی گئی جس کی تم نے غیبت کی ہے دنیا میں، اور پھر وہ بھی دیکھا جائے گا کہ یہ گناہ تو میں نے کیا ہی نہیں، یہ خطائیں تو میں نے کی ہی نہیں، یہ لغزشیں مجھ سے ہوئی ہی نہیں، یہ کہاں سے آئی، تو کہا جائے گا کہ جب تمہاری نیکیاں ختم ہو گئی تو پھر تمہیں ان کے گناہ دے دی گئے جس کے تم نے غیبت کی تھی۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ اتنا بڑا جس کا اثر ہو وہ گناہ کرنا کیوں، جس کا کوئی فائدہ نہ ہو وہ عمل کرنا کیوں ہے، اس سے اللہ ناراض ہوتا ہے وہ کام کرنا کیوں ہے، اسے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا ہے وہ کام کرنا کیوں ہے۔ برادران عزیز، اپنی محفلوں کو غیبت سے پاک کیجیے، بات کرنی ہی ہے تو اچھی بات کیجیے، پازیٹو بات کیجیے، نگیٹو بات کرنے کی ضرورت ہی کیا ہے، اور یہ بات یاد رکھیں کہ جہاں سے آدمی کو شعور آتا ہے وہیں سے اس کا سویرا ہے، یہیں سے شروع کیجیے، یقیناً اللہ نے فرما دیا لا تخنتم من رحمت اللہ، کہ تم اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، اللہ تمہارے تمام گناہوں کو معاف کر دے گا، سچے دل سے توبہ تو کرو، سچے دل سے توبہ تو کرو، اور غیبت کے لیے توبہ کے تین طریقے ہیں، تین سٹیپ ہیں، تین سٹیپ میں آپ کو غیبت کے لیے توبہ ملے گی۔ پہلا اسٹیپ کیا ہے کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب تم کسی کی غیبت کرو اور اس کے لیے تم معافی چاہتے ہو تو سب سے پہلے اس محفل میں جاؤ جہاں پر تم نے کسی اپنے بھائی کی غیبت کی تھی، اس محفل میں جا کر کہو کہ بھائی مجھ سے غلطی ہوئی، میں ان کی غیبت سے اپنے آپ کو بری کرتا ہوں، مجھ سے خطا ہوئی، آپ کے سامنے اعلان کرتا ہوں کہ مجھے یہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اس کے بعد دوسرا چیز یہ ہے کہ جس کی آپ نے غیبت کی تھی، جس کا آپ نے عیب جوئی کی تھی، جس کے آپ نے عیبوں کو ظاہر کیا تھا، جس کے دل کو آپ نے توڑا تھا، اس کے سامنے جائیں اور کہیں کہ بھائی مجھ سے غلطی ہوئی، آپ مجھے معاف کیجیے۔ جب یہ دو اسٹیپ ہو جائیں تو پھر رب ذوالجلال کی بارگاہ میں آئیں اور آ کر کہیں پروردگار مجھ سے غلطی ہوئی، میں تجھ سے مغفرت طلب کرتا ہوں، تب آپ کو غیبت کے لیے معافی ملے گی۔ اتنا سنگین جرم اور ہمارے پاس اس کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے، اس سے بچنے کا کوئی راستہ ہی نہیں دکھتا ہمیں، ہم اس کو برا سمجھ نہیں رہے، جو گناہ کبیرہ ہے اس کو ہم برا نہیں سمجھتے، بلکہ وہ ہمارے محفلوں کی شان بن چکی ہے، اس کا خیال کرنا بہت ضروری ہے، اس بات کی طرف توجہ دینی بہت ضروری ہے۔ انشاءاللہ اسی پر آگے بھی ہم سنیں گے کہ کیسے حدیث پاک میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے غیبت سے ہمیں روکا ہے، کسی کی برائی سے ہمیں روکا ہے، کیونکہ اسلام برائی کا مذہب نہیں ہے، اسلام برائی نہیں سکھاتا، اچھائی سکھاتا ہے، محبت سکھاتا ہے،
ٹوٹنا نہیں جڑنا سکھاتا ہے. اسلام ہمیں اپنے بھائی کی اچھائیوں کی طرف نظر کرنا سکھاتا ہے، اور اگر عیب سامنے آ جائے تو اسے چھپانا سکھاتا ہے، ظاہر کرنا نہیں چھپانا سکھاتا ہے. اس بات کو ذہن میں رکھیں اور اپنی محفلوں سے غیبت کو دور کیجئے، اپنی محفلوں میں ذکر کو شامل کیجئے، اپنی محفلوں میں قرآن و حدیث کی گفتگو کو شامل کیجئے، اپنی محفلوں میں اہل بیت اطہار کی عظمت کو شامل کیجئے. یہ بہت اہم چیز ہے، اس پر گفتگو کیجئے، اس پر بات کیجئے. یقیناً شروع میں تھوڑا سا دکھے گا کہ بھائی کیا بات کر رہے ہیں، لیکن جب اللہ کے ذکر کا مزہ لگ جاتا ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر گفتگو کرنا، سننا اور سنانے کا مزہ لگ جاتا ہے، پھر کوئی اور مزہ آپ کو، کوئی اور چیز آپ کو اچھی نہیں لگے گی انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، مالک جب تک زندہ رکھ اسلام پر رکھ، موت ایمان پر دے. وقت رضا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب فرما، مالک ہمیں نیک اور صالح متقی و پرہیزگار بنا، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے تبدیل کر دے. مالک ہم میں جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، ہم میں جو بیمار ہیں انہیں شفاء کاملہ عطا فرما، ہم میں جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو عطا فرما، جو بیٹیاں بیٹھی ہوئی ہیں ان کا نصیبہ نیک فرما، جن کی شادیاں ہو چکی ہیں ان کی زندگیوں میں خوشیاں اور محبت عطا فرما، جو کچھ سنے ہیں جو کچھ کہے ہیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سچا غلام و امتی بنا مالک، اہل بیت اطہار کا سچا غلام بنا، صحابہ اکرام کا چاہنے والا بنا، اولیاء اللہ کا چاہنے والا بنا، ان کے بتائے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والحمد للہ رب العالمین.